سر اسہ غلط وتہ کن پکا اسہ ہوش آج ثہ نش دوبارہ ان شاء اللہ کرو غلط وقت اختیار کہ اس ہٹو ام نش باز اس کرو پان محنت چون پر کرو پان محنت اس پتہ تو ریڈس پہ سوچ سبق تہ پڑا کن کار تہ کرا تم سو لگا سب کو یاد پڑھنس یت کل سے یاد خدا سے بچی نہیں آئی چاہیے یہ فون کرا کہ محنت پوز مل جائے تو اس کو کرا ہاتھ کو کوئی بات نہیں ہاتھ پہ چرس پتہ چلا تھا یار تو اس کا پھین کرا میں اس کو تو نہیں بتا سکتا میں بنا کو سے کاری میں پورتی دکان کو ڈیفیشن نہیں ہوتا لوکیش تو بائیں دوں اچھا پالو لین سر تو اس میں کلاس میٹ یار بو دیتا کن یار میں تک نہ سر اتھے پر کیس رٹو اس نہ رٹو اتھا پیٹ یار تو اس میں کلاس میٹ لیکن تو تھی گژھو پاسن یار یہ دو وقت میں نہیں لیٹ پر تو کون کل ہوس میں نہیں ویٹ یار یہ کری تو تھی مزن پوسٹ پر مجھے زان کھلائی گمڑ دی یار شکریہ سر شکریہ سر بڑی ادب بڑی بڑی اے بھایا رائی خدا کری من بوئٹ لو کم تا شاید کرن ازمات یہ تمام کشمیر کن بائن خطرہ اک لکڑ میسج اک اگر تھی کار کرو زیرو پہ سٹارٹ حد کرو نا کی انشاء اللہ تھی گھو ایک دہ اپ تھی گھو زیادہ آباد یار مہربانی کرت بیکار مہ پھیرا کی کرو پن کار ہت زیرو پہ سٹارٹ ان شاء اللہ وی گھو کامیاب بیس سنی بنگس کنگ چینل سبسکرائب بیس کمنٹن مزو یا ویڈیوز متعلق رائے پنج ضروری